बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, उम्रा शरीफ के हवाले से कुछ ज़रूरी मालूमात आपको देनी है। इस वीडियो को आपने बड़ी तवज्जो के साथ समाअत करना है और ख़ास करके जो उम्रा करना चाहते हैं या आप लोगों ने उम्रे का पैकेज या टिकट वगैरह ले ली है और आप बिल्कुल रेडी हैं, तो उन हजरात के लिए ये वीडियो बड़ी कीमती है। तो चंद इब्तदाई मालूमात जिसका पता होना हर उम्रा करने वाले के लिए ज़रूरी है, वो बातें आपसे करनी है। वीडियो के आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए नए तशरीफ़ लाए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी तौर पे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आप तक बर वक्त उसका नोटिफिकेशन मौसूल हो जाए। अच्छा, गुजारिश ये है कि उम्रा अगर आप पहली दफ़ा कर रहे हैं या आप ने पहले भी कई उम्रा किए हुए हैं, तो दोनों ऐसे लोग होते हैं कि जिनको यहाँ के मामलात मदीना शरीफ या मक्का मुकरमा के मामलात का सही तरीके से इल्म नहीं होता। उनको अरबी ज़ुबान नहीं आती, यहाँ चूँकि अरबी बोली जाती है, ज़ुबान नहीं आती, और उम्रा करने का तरीका नहीं पता होता। फिर यहाँ के कई ऐसी ज़रूरी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में इल्म नहीं होता, तो उस वजह से उनको बहुत ज़्यादा परेशानी और दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। देखें, जब आप उम्रा के लिए आना चाह रहे हैं, जब आपने इरादा कर लिया है, जब आपने टिकट ले ली है, जब आपने पैकेज ले लिया है, तो कम अज़ कम आपके लिए ज़रूरी है कि आपको शरई तौर पे उम्रा करने का मुकम्मल तरीका पता होना चाहिए कि उम्रा शरीफ के कौन से वाजिबात हैं, कौन से फ़राइज़ हैं, कौन सी सुन्नतें हैं, कौन सी चीज़ें ज़रूरी हैं, कौन सी ममनुआत हैं, कौन सी चीज़ें यानी हराम हैं कि जिनको आपने नहीं करना। अगर करेंगे तो फिर आपका उम्रा नहीं होगा। तो ये चीज़ें पता होनी ज़रूरी होती हैं। किसी आलिम दीन के पास बैठ के अच्छे तरीके से ये मालूमात लीजिए। और अगली चीज़ ये है कि जो बुज़ुर्ग हज़रात होते हैं उनको तो ख़ास तौर पे किसी आलिम दीन के पास बिठाइए, उनको तरीका बताइए। और ये तो भले आप नौजवान भी हों तो तब भी ज़रूरी है किसी आलिम दीन के पास आप बैठ के सीखिए। इसके अलावा यूट्यूब के ऊपर आपको वीडियोस भी मिल जाएंगी उलमा कराम की। मेरे चैनल के ऊपर भी आपको उम्रा का मुकम्मल तरीका मिल जाएगा, और दीगर उलमा कराम, मुफ्ती अकमल साहब हैं या और दीगर उलमा कराम या मुफ्तियान कराम की वीडियोस आपको मिल जाएंगी। अच्छा, एक बात ये ज़हननशी करें कि उम्रे का जब आप पैकेज लेते हैं तो ये वक़्त के एतबार से, यानी पूरा साल जो वक़्त होता है, महीना होता है, महीनों के एतबार से ये उम्रे के जो पैकेज हैं ये सस्ते या महंगे होते रहते हैं। जैसे अभी जो वक़्त है कि अभी हज का सीज़न गया है और एकदम अभी मुहर्रम शरीफ, मुहर्रम के बाद सफ़र और रबीउल अव्वल, तो अब ये समझ लें कि उम्रे का सीज़न है। तो इस सीज़न के अंदर उम्रा बहुत महंगा होता है, बहुत महंगा होता है। जहाज़ के जो टिकट होते हैं ये समझ लें कि अरूज पे होते हैं। अभी भी समझ लें कि जो सिर्फ टिकट है ना, ये आने जाने का रिटर्न जो टिकट होता है वो 2 लाख प्लस का मिल रहा है। 2,10,000, 2,20,000, 2 लाख, कहीं 2.5 लाख के रिटर्न सिर्फ टिकट है। तो वीज़े के खर्चे या दीगर कमरा जो रहाइश होती है या ट्रांसपोर्ट होती है। उम्रा असल में 4 चीज़ों का नाम होता है। एक तो आप टिकट लेते हैं,
नंबर 2 आप जनाब पैकेज लेते हैं जिसको कहते हैं कि कमरा कहाँ पे जाके आप रहेंगे, फिर ट्रांसपोर्ट होती है, ठीक है जी। और फिर ये चौथी चीज़ जो है टिकट हो गया, आपका कमरा हो गया, आपका जहाँ पे आप रहना, और आपकी ट्रांसपोर्ट हो गई, और चौथी चीज़ है वीज़ा। तो वीज़े के भी अखराजात होते हैं। तो ये 4 चीज़ें होती हैं असल में। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ ये बतानी है कि 2 चीज़ें और हैं, वो इजाफी चीज़ें हैं, वो आपने खुद करनी होती हैं। एक है खाना, कि आप खाना क्या खाएंगे। तो खाने का एहतमाम आपने खुद करना होता है। कई जो बड़े पैकेज होते हैं, जो अमीर लोग होते हैं, जिनको अल्लाह पाक ने दिया हुआ है और साहिब सरवत लोग हैं, तो वो फिर उम्रे का पैकेज ही ऐसा लेते हैं कि उसके अंदर खाना भी शामिल होता है। तो वो 3 टाइम का जो खाना है वो बीच में शामिल किया जाता है। तो नहीं तो अमूमी तौर पे जो आम उम्रे के पैकेजेस होते हैं उनके अंदर खाना शामिल नहीं होता, तो वो आप अपनी जेब से अदा करते हैं। अच्छा, ये मैं थोड़ा सा बता दूं कि यहाँ एक टाइम का जो खाना है ना, एक फर्द का यानी एक खाना जो है वो समझ लें कि 10 रियाल का बेहतरीन मिल जाता है। दाल है या मतलब सब्जी है, तो उसमें 2 रोटियां होती हैं, तो बड़ी बड़ी रोटियां होती हैं, तो वो एक टाइम का खाना तकरीबन 10 रियाल के अंदर मिल जाएगा। अच्छा, वो जो 10 रियाल का खाना होगा उसको 2 बंदे खा सकते हैं। अगर 2 बंदे शामिल हो जाएं तो 2 बंदे मिल के एक खाना अगर लाएं तो समझ लें कि 5 रियाल का पड़ेगा एक बंदे को। तो आप इसी इतबार से कर लें कि 5 रियाल, तो 3 खाने अगर आप खाएंगे तो 15 रियाल एक बंदे का खर्चा है। और अगर आप 21 दिन रहते हैं तो इसको ज़रब दे लें आप, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। अगर आपके पास और कोई बंदा नहीं है तो आप ये कर लें कि 30 रियाल डेली के खाने का खर्चा और 21 के साथ इसको ज़रब दे लीजिएगा, तो ये समझ लें कि आपके खाने के अखराजात पड़ेंगे। या मतलब 15 दिन का पैकेज है, 10 दिन का है, 7 दिन का है, तो वो जितना भी आपका पैकेज है 28 दिन का है, तो उतने के साथ उसको ज़रब दे लीजिएगा। तो खाने की कलेक्शन निकल आती है कि इतना खाना का खर्चा आएगा। फिर एक और इजाफी खर्चा पड़ता है, उसको कहते हैं कि ज़ियारात के हवाले से भी ये है कि कभी पैकेज के अंदर शामिल होती हैं आपकी ज़ियारतें, लेकिन वो जो ज़ियारतें करवाते हैं जो पैकेज के अंदर शामिल होती हैं, तो वो समझ लें कि एक बड़ी सी बस होती है, उसके अंदर आप सबको बैठा दिया जाता है। तो वो ऐसे ज़ियारात वाले मुकामात से ऐसे गाड़ी गुजरती है, पीछे गाड़ी को खड़ा करते हैं, बता देते हैं अच्छा जी ये वाली ज़ियारत है जी, तो बस गाड़ी आ गई जी, चलो जी निकलो भाई, बस ये ज़ियारत इसको कहते हैं। और मस्जिद कुबा शरीफ आपको लेके जाएंगे अंदर, या मस्जिद किबला तैन आपको लेके जाएंगे, या ओहद शरीफ के ऊपर आपको, ये 1-2 मकामात हैं जहाँ पे आप ठहर सकते हैं, वो भी 5 मिनट के लिए या 10 मिनट के लिए। तो ये होता है। और उसमें गाड़ी में ये भी होता है कि ये गाड़ी वाले चूँकि इनका अपना हिसाब किताब होता है कि वो खजूरों की मखसूस इनकी दुकानें होती हैं, तो वहाँ पे ले जाएंगे कि ये अब यहाँ पे खजूरें भी खरीद लो, ठीक है जी, खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। तो ये एक तरीकाकार होता है, जबकि मैं समझता हूँ कि ये कोई ज़्यादा बेहतर तरीका नहीं है। बेहतर तरीका ये है कि आप प्राइवेट गाड़ी करवाइए, आपके जितने भी अफराद हैं उनको सब के साथ मशवरा कीजिए। अगर 4 बंदे हैं तो छोटी गाड़ी करवा लीजिए 4 सीटर, अगर 7 बंदे हैं तो 7 सीटर गाड़ी करवा लीजिए, अगर 11 बंदे हैं तो 11 सीटर गाड़ी करवा लीजिए, इससे ज़्यादा है तो अपनी एक बड़ी बस करवा लीजिए, कोस्टर करवा लीजिए।
تو خود آپ پرائیویٹ گاڑی اپنی کروائیں اور اپنے ساتھ پھر ایک منجے ہوئے لیڈر کو رکھیے، یعنی گائیڈر جس کو کہتے ہیں، جو گائیڈ کرے آپ کو مخصوص مقامات کی۔ اور وہاں پہ آپ کی چونکہ پرائیویٹ گاڑی ہوگی، آپ وہاں پہ جا کے رک کے نوافل وغیرہ ادا کر سکتے ہیں، گاڑی جتنی دیر مرضی روکیں آپ، کیونکہ پرائیویٹ گاڑی ہے نا۔ تو وہ پہلے آپ طے کر لیں کہ بھائی ہم نے ان مقامات کے اوپر ٹھہرنا ہے، وقت لگنا ہے ہمارا، کیونکہ یہ آپ کو جلدی ڈال دیتے ہیں، جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو، تو آپ نے پہلے بات کر لینی ہے۔ وہ پھر اس کی ڈرائیور کی جتنی پھر سمجھ آئے گی، وہ اتنا پھر آپ کو خرچہ بتا دے گا کہ بھائی دیکھو میرا اتنا ٹائم لگنا ہے، اضافی ٹائم لگنا ہے، تو میں اتنے پیسے چارج کروں گا تم سے، تو وہ پھر اس کی مرضی ہے۔ تو یہ بہتر طریقہ ہے میں سمجھتا ہوں۔ اور زیارات بھی پھر دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے عمومی زیارات، ایک ہوتی ہیں خصوصی زیارات۔ عمومی زیارات کے اندر مخصوص مقامات ہے 7-8، ٹھیک ہے، تو وہ آتے ہیں۔ خصوصی زیارات کے اندر کئی اور مقامات بھی ہیں جن کے اوپر یہ عمومی زیارات والے نہیں لے کے جاتے، اور ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا، پتہ بھی نہیں۔ یہ کوئی عالم ہو، عالم دین ہو، یا مخصوص کوئی ایسا جس کی تاریخ کے اوپر نظر ہے، تاریخ اسلامی کے اوپر نظر ہے، اور اس نے کتابیں پڑھی ہوئی ہیں، اس کو پتہ ہے کہ یہ کون سے مقامات اور یہ کہاں پر ہیں۔ جیسے میرے سامنے ایک کتاب رکھی ہوئی ہے، یہ مدینہ الرسول، ٹھیک ہے جی، تو یہ علامہ منظور احمد شاہ صاحب کی کتاب، بڑی زبردست کتاب ہے مدینہ شریف کی زیارات کے حوالے سے۔ تو عاجز کی بھی کتاب ہے زیارات مدینہ منورہ۔ تو اب ان کے اندر وہ مقامات ہیں کہ جو میں کہتا ہوں عوام تو بڑی دور کی بات ہے، علماء بھی نہیں جانتے ہوتے، علماء بھی نہیں جانتے ہوتے، ایسے ایسے مقامات ہیں، تو ان کو خصوصی زیارات کہتی ہیں۔ تو اس کے لیے یقینی سی بات ہے وقت بھی لگے گا اور پیسہ بھی زیادہ خرچ ہوگا، وقت بھی لگنا ہے کہ یہ کوئی گھنٹے 1.5-2 والی زیارات نہیں ہوتی، اس کے لیے 2-3 دن درکار ہوتے ہیں کہ آج آپ کوئی 2-3 گھنٹے زیارتیں کر لیں، پھر 2-3 گھنٹے کل، پھر 2-3 گھنٹے پرسوں، اس طریقے سے یہ زیارتیں ہوتی ہیں۔ خصوصی زیارت وقت زیادہ لگتا ہے اور اس میں خرچہ بھی زیادہ آئے گا، یقینی سی بات ہے۔ تو یہ اچھا گاڑی کے حوالے سے تھوڑا سا میں عرض کر دوں کہ خرچہ کیا ہوتا ہے کہ اگر 4 سیٹر گاڑی ہوتی ہے تو عمومی طور پہ 200 ریال یا 150 ریال یا 250 ریال اتنا خرچہ راؤنڈ بورڈ آتا ہے، اور اگر بڑی گاڑی ہے تو اس اعتبار سے پھر خرچہ بڑھتا رہتا ہے۔ تو یہ تھوڑا سا بتا دوں۔ اچھا یہاں پہ کیا ہے، اس کا نام ہے چلنے سے پہلے، آنے سے پہلے آپ نے مخصوص کچھ دوائیاں ساتھ لازمی لانی ہیں۔ جناب سر درد کی، جوڑ کے درد، پٹھے درد، پٹھوں کا کھچاؤ، پھر کھانسی، نزلہ، زکام، بخار کی شکایت عمومی ہو جاتی ہے، اس کی دوائیاں ساتھ لے کے آئیں۔ تو یہ مخصوص دوائیاں کچھ لے کے آئیں، اور ضروری نہیں کہ یہ ساری دوائیاں آپ نہیں کھانی ہیں، اور آپ کو یہ مرض ہوگا تو اللہ معاف کرے، اللہ آپ کو محفوظ رکھے۔ آپ کے ساتھ جو لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو یہ مرض ہو سکتا ہے، آپ جس جگہ رہ رہے ہیں ان کو ہو سکتا ہے، تو ان کو بندہ یہ ٹیبلٹ وغیرہ دے دیتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو ہے کیا اس کا نام ہے، جو بھی آپ نے کرنا ہے ڈاکٹر کے مشورے سے کرنا ہے، یہ یاد رکھیے گا، ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر دوائی استعمال نہیں کرنی چاہیے۔ اچھا ایک بات اور بھی یہ ہے کہ آپ کھانے پینے کا کچھ سامان اپنے ساتھ لا سکتے ہیں۔ اگر آپ چائے زیادہ پیتے ہیں تو چائے کی وہ الیکٹرک، یعنی ایک ہوتی ہے وہ بنانے والی، چائے بنانے والی، اس کو پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، تو وہ لے کے آئیں۔ پھر آپ دودھ لے کے آئیں، خشک دودھ جو ہوتا ہے، پھر پتی لے کے آئیں، چینی لے کے آئیں، تو یہ چائے بنانے کا سارا سامان، کپ بھی لے کے آئیے گا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے ساتھ لے کے آنی ہیں تاکہ وہ بار بار
چائے پینے کے جو ہے مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو جائے. 2 ریال کا تقریباً کپ پڑتا ہے. تو اگر آپ 10 چائے پیتے ہیں، اللہ اکبر، بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے. چائے اتنی نہیں پینی چاہیے، وہ گردوں کے لیے مسئلہ ہوتا ہے اور نقصان ہوتے ہیں. کوئی 1 آدھ کپ بہت ہے. ہاں جی، تو وہ بہت مہنگا پڑ جائے گا. اچھا، یہ کچھ معلومات تھیں میں نے آپ کو دے دی ہیں. اور دوست ہمارے سوالات بھی کرتے رہتے ہیں، بڑے عجیب و غریب سوالات. اچھا، یہاں ایک یہ بھی بتا دوں کہ فری عمرہ کرنے والوں کے لیے فری دوائی بھی دی جاتی ہے. اور یہاں پہ مکہ شریف کے اندر بھی اور مدینہ منورہ کے اندر اسپیشل ہاسپٹل ہے عمرہ کرنے والوں کے لیے. اگر آپ کو کوئی اللہ نہ کرے آپ کو کوئی مسئلہ ہو گیا، بخار ہو گیا، کوئی اس طرح کا مسئلہ ہو گیا، تو آپ فوری طور پہ رابطہ کریں. جو شرطے کھڑے ہوتے ہیں ان سے رابطہ کر لیں، یا وہ صفائی کرنے والے جو ہوتے ہیں، خادمین جو ہوتے ہیں، تو وہ آپ کے ہم زبان ہوں گے، ان کو اردو پنجابی آتی ہوتی ہے تقریباً، تو ان سے رابطہ کریں، انہیں پوچھیے، تو وہ آپ کو بتائیں گے، رہنمائی کریں گے کہ کہاں پہ ہاسپٹل ہے، دوائی ملتی ہے کہاں پہ. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا ویزا دکھاتے ہیں یا پاسپورٹ وغیرہ ان کو دکھاتے ہیں، تو وہ آپ کو دوائی دے دیتے ہیں، اور دوائی بڑی اچھی دیتے ہیں، بہت اچھی. اچھا، یہاں پہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ سعودیہ کے حوالے سے آپ کو بڑا ڈرایا جاتا ہے، اور ڈراتے ہوں گے لوگ کہ یوں ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. کچھ بھی نہیں ہوگا، یقین مانیے. اتنی آپ کی ہیلپ کریں گے سعودین، اور اتنی مدد کرتے ہیں، اور اتنے اچھے لوگ ہیں، میں آپ کو بتا نہیں سکتا. شرطے آپ سے بہت تمیز سے بات کریں گے، اور بہت احترام، اور بہت عمرہ کرنے والوں کا بڑا احترام کرتے ہیں. اچھا جی، ایک بات اور بھی بتانی تھی کہ آپ کو اگر کسی بھی چیز کی کوئی معلومات لینی ہو، تو چونکہ آپ کو عربی نہیں آتی ہوتی، تو آپ جو صفائی کرنے والے خاص کر کے ہوتے ہیں نا خادمین، وہ انڈیا کے یا بنگلہ دیش یا پاکستان کے ہی ہوتے ہیں، تو ان کو آپ کی زبانیں آتی ہوتی ہیں. آپ ان سے بات کریے گا، انشاءاللہ آپ کو کسی بھی قسم کی معلومات ہو ان سے آپ پتہ کریں. اچھا، ایک کام کرنا لازمی، وہ یہ کہ جب آپ جس ہوٹل میں ٹھہرے ہیں تو اس کا کارڈ ملتا ہے. وہ کارڈ آپ نے اپنے کمرے کا نمبر اوپر لکھ کے، اور اپنا فون نمبر، ٹھیک ہے، فون نمبر وہ کارڈ کے اوپر آپ نے لکھ کے تو جیب کے اندر رکھنا ہے. ہمیشہ اپنی جیب کے اندر رکھنا ہے، وہ کارڈ لازمی رکھنا ہے. خاص کر کے جو بزرگ حضرات ہیں ان کی جیب کے اندر تو یہ ہمیشہ رہنا چاہیے، یہ یاد رکھیے گا. کیونکہ بزرگ کھو جاتے ہیں، اللہ معاف کرے، تو وہ پھر جب ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میرا ہوٹل کدھر ہے، کدھر میں، وہ کارڈ ہوگا تو کم از کم وہ دکھا تو سکیں گے کسی کو کہ بھائی بیٹا میں نے اس جگہ پہ جانا ہے، تو وہ ان کو پہنچا دیں گے. اگر کارڈ ہی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو وہ تو بڑی دقت ہو جائے گی، بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اور ایک کام اور کہ بزرگوں کو چونکہ موبائل استعمال کرنا نہیں آتا، یا مطلب ان کا، تو وہ کسی اور کا نمبر، جو کمرے میں کوئی رہ رہا ہے، کوئی نوجوان، اس کا نمبر لے کے اپنے کارڈ کے اوپر لکھ لینا، ٹھیک ہے، تو وہ پھر جیب کے اندر رکھنا ہے، تاکہ جب ضرورت پڑے تو رابطہ کرنا ہو تو وہ ان سے جا کے رابطہ کر سکے. اچھا جی، یہ چند ضروری باتیں تھیں جو میں نے کرنی تھیں، اور میری اس ویڈیو کو خوب شیئر کرنا ہے، اور جو بھی عمرہ پر آنا چاہ رہے ہیں ان کو آپ نے یہ ویڈیو لازمی دکھانی ہے. تو میں بھی ادھر ہی ہوتا ہوں، مدینہ منورہ میں ہی، تو کوئی ایسا مسئلہ ہو جائے تو میں آپ کا ہم زبان ہوں، تو مجھ سے آپ رابطہ کر کے کسی بھی قسم کی کوئی مدد، ہیلپ، تو میں انشاءاللہ تعالی پوری خدمت کروں گا. اور آپ کا اگر میں کام آ سکوں تو اللہ پاک مجھ سے کام لے لے، تو میں حاضر ہوں. ٹھیک ہے جی، تو بہت شکریہ جی. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوتے ہیں. اجازت دیجیے، رب رکھا.